औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरह दहर शुरू करने जा रहे हैं। दहर कहते हैं ज़माने को, वो ज़माना जिसके बारे में इंसान ना तो उसकी इब्तदा जानता है ना उसकी इंतहा जानता है। उसको नहीं पता कि वो कब शुरू हुआ। इन्फिनिटी का सीगा एक दौर है, एक जो वो चला आ रहा है। उस दौर में जो इंसान की हैसियत है, जो वो था, जो वो है, जो वो होगा, इसके बारे में इस सूरह मुबारक में जो है वो रोशनी डाली जा रही है कि अगर अपनी इंसान अपनी हैसियत को समझे और समझ के अपने खालक की अतात करे तो उसका खालक उसको किन इनामात से नवाजेगा। और अगर वो अपने खालक की अतात नहीं करता, उसके कहे के ऊपर नहीं चलता, अपनी हैसियत देखे, अपनी उसके जो एहसानात अल्लाह ने किए हैं उसके ऊपर, उनको जाने और फिर देख के बाले भी। ऐसे ही है जैसे मैं अभी एक मिसाल दे रहा था कि एक शख्स जो रात की रोशनी में चलता है, रात के अंधेरे में चलता है, वो अगर कहीं ठोकर खा जाता है, किसी घड़े में गिर जाता है, तो समझा जा सकता है कि उसके ऊपर उसके पास रोशनी नहीं थी। एक शख्स जबकि सूरज निसफ़ नहार पे हो और दिन में चलते हुए अगर घड़े में गिरेगा तो फिर कसूर उसका अपना होगा, किसी ने उसके ऊपर जुल्म नहीं किया होगा। आंखों से देखते हुए खुद उसने जो है उस घड़े की तरफ जो है वो गया होगा। तो दहर ज़माने को कहते हैं। सूरह मक्की है, 76 नंबर इसका नंबर है, 2 रकू हैं, 31 आयात और 1054 इसके हरूफ हैं। अगर हम देखें तो ये सूरह मुबारका तसलसल नज़र आती है सूरह क़यामा का। सूरह क़यामा में जिस तरह जो है वो बात हो रही थी, कहाँ पे ख़त्म की थी सूरत? ख़त्म की थी हमने अलम यकुन नुतफ़तिन मिन मनी युमना, क्या वो एक कतरा नहीं था जो टपकाया जाता है नुतफ़े का? सुम्मा काना अलाक़तन, फिर हमने उसको जो है वो एक गोश्त का लोथड़ा एक फुटकड़ी में तब्दील किया, फ़ख़लक़ फ़सव्वा, फिर उसको सीधा किया। यहाँ पे बात ख़त्म हुई थी। यहीं से बात जो है वो इस सूरह मुबारक में जो है वो शुरू हो रही है। हल, देखिए हल का जो लफ्ज़ है नॉर्मली ये इस्तिफ़हामिया के लिए इस्तेमाल होता है। क्या के लिए? ये हल जो है वो जब अगर इल्ला आ जाए तो ये हल जो है वो नहीं के लिए भी इस्तेमाल होता है। लेकिन अगर अरब में किसी चीज़ को मनवाना हो, उसको अरबी में कहते हैं तकरीर करना। मनवाना हो, जैसे कहा गया हल अता का हदीसुल गाशिया, क्या तुम्हारे पास उस छा जाने वाली की खबर नहीं पहुंची? तो क्या जो कह रहा है उसको ये नहीं पता कि खबर नहीं पहुंची कि नहीं पहुंची कि नहीं पहुंची? कौन कह रहा है? अल्लाह सुब्हाना ताला। तो अल्लाह ये बात मनवा रहे हैं अपनी। इसी तरह हल आता ही तो का, क्या मैंने तुझे नहीं दिया? अता करने वाले ने कहा। तो जब उसको पता है तो ये बात यकीनन के मानों में जो है वो इस्तेमाल होती है, ये लाजमन के मानों में इस्तेमाल होती है। तो इसी तरह यहां पे भी जो हल है, ये हल कद बिलाशुबा यकीनन के मानों में इस्तेमाल हुआ है। तो जैसे इसके 2-3 इस्तेमाल हैं, क्या के लिए भी इस्तेमाल होता है, नहीं के लिए भी इस्तेमाल होता है। और अगर किसी चीज को मनवाना हो और पता हो उस चीज का, उसके बारे में बात करनी हो, तब भी इस लफ्ज का इस्तेमाल किया जाता है। बिलाशुबा हल अता का मतलब होता है आना। बिलाशुबा आ चुका, अलल इंसान पर हीनुन खास एक वक्त, एक खास पॉइंट, मिनत दहर जमाने में से। दहर जमाना, वो जमाना जिसकी ना इब्तदा पता है ना इंतहा पता है, इन्फिनिटी है। हम बता सकते हैं कि हम कब ये जमाना बना, कब इसका इख्तिताम होगा। एक अनलिमिटेड के इन्फिनिटी का पीरियड है जिसके बारे में कुछ नहीं पता। उस खास जमाने, उस जमाने में से एक खास एक मौका था। कौन सा मौका था? मिनत दहरे, बिलाशुबा इंसान के ऊपर जमाने में एक खास वक्त वो आया जब वो अदम में था, जब वो था ही नहीं। लम नहीं, यकुन था वो, शैयन कुछ भी, मज़कूरा काबिल जिक्र बात।
قابل ذکر، جس کا کوئی ذکر بھی کیا جائے، یہ کب کی بات ہے؟ جب انسان پیدا ہونے سے پہلے، ایک پیدا ہونے کے وقت تو پھر ایک قطرہ تھا، اس سے پہلے کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. تو انسان کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا. جیسے لوگ مانتے نہیں ہیں کہ آخرت میں کیا ہوگا، کیسے ہوگا، یہ بتائیے کہ کیا ہمیں یہ بات، یا وہ مانتے نہیں ہیں کہ عہد الستو ہمارا جو ہے وہ ہم سے رب نے عہد بھی لیا تھا، ہمیں یہ یاد ہے کہ ہم ماں کے پیٹ میں تھے؟ اینی باڈی کین ڈیفائن کہ جناب میں ماں کے پیٹ میں بھی تھا اور مجھے اس کا وقت پتا ہے؟ کس نے بتایا ہمیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. یہ میڈیکل سائنس تو کل کی بات ہے، اس کو چھوڑیے. 1450 سال جو پہلے کہا گیا، آج میڈیکل سائنس اس کی جو ہے وہ بات کر رہی ہے. 1450 سال پہلے ایک شخص جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک بات اتاری، تو یہ بات اس کی سچائی کا ثبوت تھی کہ یہ وہ بات ہے جس کا دنیا میں کوئی وجود نہیں ہے، اور وہ دنیا 1500 سال بعد اس کو جو ہے وہ مان رہی ہے. انا بے شک، خلقنا، خالقہ پیدا کیا ہم نے پیدا کیا. خالقہ علیحدہ کر دیں، یہاں پہ بھی نا کا استعمال ہوا ہے، یہاں بھی نا کا استعمال ہوا ہے. جب دو ہم معنی کلمات آگے پیچھے آ جائیں تو یہ زور دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. مطلب کہ ہم نے ہی پیدا کیا، کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. ہم نے ہی پیدا کیا انسان کو من نطفۃ، نطفے سے، امشاج، امشاج میم شین جیم، اس کا معنی ہوتا ہے ملا جلا، مخلوط. اب اس کے دو معنی لیے جا سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ میڈیکل سائنس اس 20ویں صدی میں کہہ رہی ہے کہ میل کے سپرمز اور اوون، بیضوی جو انڈے ہوتے ہیں عورت کے، یہ جب آپس میں ملتے ہیں تب جو ہے وہ شکل بنتی ہے جو یہ ہمارا وجود ہے. اور دنیا کا کوئی انسان سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، کوئی بھی انسان جو ہے وہ اس حالت سے گزرے بغیر پیدا نہیں ہوا. چاہے وہ ارسطو ہو، ڈارون ہو، اور تاہے جتنے بھی ہمارے انبیاء کرام ہیں، وہ بھی اسی پروسیس سے گزر کے جو ہے وہ انسان کی شکل میں جو ہے وہ آئے. تو یہ ملا جلا اس وقت کہا گیا کہ یہ مرد اور عورت کے ملے ہوئے نطفے سے جو ہے وہ شکل بنتی ہے جو بعد میں انسان کا روپ جو ہے وہ دھارتی ہے. ایک بات یہ. ایک اور بات سمجھ لیجئے، ہم شاج سے مطلب کہ انسان کا جو نطفہ ہوتا ہے وہ بیسیکلی ست ہوتا ہے، نچوڑ ہوتا ہے مختلف غذاؤں کے مرکب کا جو وہ کھاتا ہے. کبھی وہ پانی پی رہا ہے، کبھی وہ گندم کھا رہا ہے، کبھی وہ چاول کھا رہا ہے، کبھی وہ گوشت کھا رہا ہے، نباتات کھا رہا ہے، وہ دوسری چیزیں کھا رہا ہے. ان سب کا نچوڑ ہوتا ہے. تو آپ اس کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ ملا جلا، لیکن پہلا مفہوم زیادہ واضح ہے کہ مرد اور عورت کے ملے ہوئے نطفے سے انسان کو ہم نے پیدا کیا. یہ اللہ نے 1450 سال پہلے قرآن میں کہہ دیا. ہماری سائنس نے اس کو اب جا کے جو ہے وہ اوون اور میل کے سپرمز، ان دونوں کا جب ملاپ ہوتا ہے، یہ دونوں ملتے ہیں، اور یہ دونوں ملتے بھی کس تعداد ہوتی ہے؟ ان کے تعداد جو ملینز میں، کروڑوں میں ہوتی ہے. ان میں سے کون سا ایک جو ہے وہ کلک کرنا ہوتا ہے دوسرے کے ساتھ، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا ہے. اسی نے پیدا کیا، کوئی یہ نہیں کر سکتا اس بات کو. نبتلیہ لفظ کس سے ہے؟ ابتلا سے. ابتلا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جاننا. جیسے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ کون اچھے عمل کرتا ہے تاکہ ہم آزمائیں اسے. ہم ابتلا ان سے، ہم آزمائیں اسے. نبتلی، اس کا معنی جو ہے وہ ایک الٹنا پلٹنا بھی ہوتا ہے کہ جب ایک نطفہ رحم میں ٹھہر گیا، اس کے بعد پھر ہم اس کی حفاظت کرتے رہے، اس کو ہم الٹتے پلٹتے رہے. کبھی علاقہ تھا، علاقہ سے پھر مضغہ ہوا، مضغہ سے پھر وہ انسانی شکل میں آیا، پھر اس میں روح پھونکی، پھر اس کے اعضاء پورے کیے. یہ سارے کام ہم اس میں کرتے رہے، ہم اس کو الٹتے پلٹتے رہے. اس کو یہ ترجمہ بھی ہم اس کا کر سکتے ہیں، نبتلی ہی، ہم اس کو الٹتے پلٹتے رہے، وہاں پہ اس کی حفاظت کرتے رہے. فجعلناہ، پھر دیں ہم نے اس کو، بنایا ہم نے اس کو. جعل بنانا نا متکلم کے لیے استعمال ہوا، ہو غائب کی ضمیر. پھر بنایا ہم نے اس کو، دی ہم نے اس کو سمیعن، کان، و بصیرہ، سمیعن بصیرہ، سننے اور دیکھنے کی صلاحیت اس کو دی. کس لیے دی؟ تاکہ انسان یہ دیکھے
کہ جس مقصد کے لیے مجھے پیدا کیا گیا ہے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے اوزار ہتھیار بھی اللہ نے دیے ہیں۔ وہ کون سے اوزار ہتھیار ہیں؟ یہ کان ہے، یہ آنکھ ہے، یہ ناکیں ہیں، یہ زبان ہے، یہ پاؤں ہیں، یہ ہاتھ ہیں، یہ سارے اس کام کے لیے دیے کہ جس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا یہ اس مقصد میں معاون ثابت ہو سکیں۔ ایک اندھا جو ہے وہ اس طرح پیغام نہیں پہنچا سکے گا، اس حق کو نہیں دیکھ سکے گا جس طرح ایک آنکھوں والا دیکھتا ہے۔ ایک زبان سے بولنے والا وہ جس طرح پیغام اللہ کا پہنچا سکتا ہے وہ دوسرا نہیں پہنچا سکے گا۔ ایک بہرا جو ہے وہ اپنے کانوں میں، وہ اپنے دل کے اندر وہ چیزیں ابزارب نہیں کر سکے گا جو کرنی چاہیے تھی۔ ایک آنکھوں والا وہ پڑھ سکتا ہے، اندھے سے جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو یہ وہ ہتھیار ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کسی انسان کو عطا کیے ہیں تاکہ وہ اپنی تخلیق کے مقصد کو پورا کرے۔ اب تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ اس مقصد کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ نبی بھیجے، یہ بتانے کے لیے کہ تمہاری تخلیق کا مقصد کیا ہے، اور اس کے بعد پھر نبی بھیجے، پھر 7 کتابیں بھیجیں۔ وہ کتاب کو پڑھ کے سنانے والا، کتاب کو سمجھانے والا، وہ تخلیق کا مقصد بتانے والے انبیاء کرام اور کتابیں بھیجیں۔ اور پھر کیا ہوا؟ جب بھیج دیے گئے، انا ہدیناہ، پھر ہدایت دے دی ہم نے اس کو السبیل، راستے کی۔ وہ ہے نا ہدیناہم نجدین، ہم نے ان کو دونوں راہیں دکھا دی۔ اب ہم نے راہ دکھا دی، اس کو سارے اعضاء اس کے پورے کر دے، ملے جلے نسخے سے بنایا اس کو، سارے اعضاء اس کو پورے کر دیے۔ اس کے بعد ہم نے اس کو راہ بھی دکھا دی، راہ دکھا دی قرآن سے، راہ دکھا دی انبیاء کرام کی وہ سیرتوں سے، راہ دکھا دی ہم نے۔ اب یہ اس کی مرضی ہے، اما لفظ ہے اما، یہ کہ یا اس کا معنی خواہ بھی ہوتا ہے، خواہ ہو وہ شاکرن، شکر گزار، شکر کرنے والا۔ کیا؟ اللہ کے کہے ہوئے کے اوپر چلنا، اللہ کا شکر ادا کرنا ہوتا ہے۔ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا، اللہ کے جو ہے وہ بتائے ہوئے دین کو جو ہے وہ آگے بڑھانا، دین کے اوپر کام کرنا، اس راہ پہ چلنا شکر کہلاتا ہے۔ اب چاہے تو وہ شکر کرے، وَإِمَّا كَفُورًا، یا جو ہے وہ اس کا انکار کر دے۔ تو یہاں پہ 2 گروپ بن گئے لوگوں کے، 2 راہ 2، کہ ایک شخص پیدا اللہ نے سب کچھ کیا، اس کو چوائس دے دی، اما شاکرن و اما کفورا، یا تو یہ ہے کہ وہ شکر گزار ہو جائے یا وہ انکار کرنے والا بن جائے۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ ان دونوں گروہوں کو ڈیفائن کیا گیا ہے۔ پھر آگے کہ بات شروع کر کے اب دیکھیے ایک بڑی سیکوینس میں بات، جیسے ایک نثری ایک کہانی لکھی ہوئی ہے، سنائی جا رہی ہے، ایک قصہ جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے، انسان کی پوری ہسٹری جو ہے وہ کھول کے سامنے رکھ دی گئی ہے۔ یہاں پہ پھر کہہ دیا کہ ہم نے راہ دکھا دی اس کو، اوزار سارے دے دیے، اعضاء سارے دے دیے، اس کے بعد راہ دکھا دی، نبی بھیج دیے، کتابیں بھیج دی۔ اب اس کی مرضی ہے ادھر چلا جائے یا ادھر چلا جائے۔ ہدیناہم نجدین، دونوں راہیں ہم نے دکھا دی ہیں۔ امنا، اب یہاں پہ پہلے گروہ کا ذکر ہو رہا ہے۔ کس گروہ کا ذکر ہو رہا ہے؟ یہ جس نے انکار کیا۔ انا آتدنا، بے شک آتدنا، یہاں پہ بھی نا کا لفظ ہم کے لیے استعمال ہوا اور یہاں بھی ہم کے لیے استعمال ہوا۔ ہم نے ہی تیار کر رکھی ہیں، ہم نے ہی تیار کر رکھی ہیں، للکافرین، کافروں کے لیے، سلاسلہ، سلاسلہ لفظ ہے زنجیریں، زنجیریں، بیڑیاں، واغلالن، اور توق۔ کہتے ہیں کہ جب ہاتھ کو گردن کے ساتھ باندھا جائے تو سب سے بری حالت باندھنے کی جو ہے وہ یہ ہوتی ہے۔ یہی بات جو ہے وہ سورہ مومن میں بتائی گئی، اذا الاغلال فی اناقہم، ان کے گلوں میں توق ڈال دیے جائیں گے، ان کی گردنوں میں، والسلاسلہ، اور زنجیروں سے، یسحبون، وہ گھسیٹے جائیں گے، فی الحمیم، جہنم میں، ثم فی النار یسجرون، پھر وہ آگ میں جلیں گے۔ یہ وہ آگ میں جلنے والی بات ہو رہی ہے کہ ہم نے تیار کر رکھی ہیں زنجیریں، واغلالن، غل کی جمع ہے، غل کا معنی ہوتا ہے توق، جو گردن میں پہنایا جاتا ہے، وسعیرا، سعیرا لفظ کس سے ہے؟ صاد عین رے، سعرن، جس کا معنی ہوتا ہے دہکنا، اور دہکتی ہوئی آگ ہم نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے۔ اور پھر دہکتی ہوئی آگ کہ وہ جو جب انسان اس کے نزدیک جہنمی جائے گا ان کی جلدوں کو جلا دے گی، وہ جلا کے راکھ کر دے گی، جیسے سورہ نساء میں کلما نضجت جلودہم، جب ان کی جلدیں جو ہیں وہ جل جائیں گی، بدلناہم جلودن غیرہا، ہم دوسری جلدوں کے ساتھ اس کو بدل دیں گے۔ لَيَذُوقُوا الْعَذَابَ، کہا جاتا ہے ایک ایک لمحے میں 70,000 دفعہ، 70 انفینٹی میں فگر ہے کہ 70 دفعہ بھی کہہ لیں محاورتاً کہ اتنی دفعہ اس کی جلدیں جو ہیں وہ بدلی جائیں گی۔ لَيَذُوقُوا الْعَذَابَ، تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھ سکے۔ اب دوبارہ اس کو ردم میں پڑھیے،
हल अताल इंसान हीन मिन दहर, बिलाशुबा इंसान के ऊपर ज़माने में एक ख़ास वक़्त गुजर चुका है, लम यकुन शैयन मज़कूरा, जब वो कुछ भी, वो काबिल ज़िक्र, वो उस कतरे से जिसका नाम भी लोग नफरत से लेते हैं, जिसका नाम लेना पसंद नहीं करते। अब अंदाज़ा कर लीजिए हमारी उम्र से पहले, अभी तो चलें ठीक है जी, हम किसी के बाप हैं, किसी के भाई हैं, किसी के बेटे हैं, किसी के शोहर हैं, कुछ हैं, काबिल ज़िक्र चीज़ है। जब वो एक नुतफ़े की शक्ल में था तो क्या वो काबिल ज़िक्र शय था? उसका कोई तस्करा था कि वो कौन है, वो अकराम है, वो फलां है, वो फलां है, कोई तस्करा था? तो यहाँ पे ये रियलिटी, ये हसीयत याद दिलाई जा रही है इंसान को कि इंसान के ऊपर ज़माने में एक ऐसा वक़्त गुजर चुका है जब उसका वो काबिल ज़िक्र शय ही नहीं था। और वो कौन सा ज़िक्र था? इन्ना खलक़नल इंसाना, फिर इंसान मट्टी से पैदा हुआ, उसके बाद हमें अपनी उम्र से पहले क्या पता है कि माँ के पेट में थे, उससे पहले जो है वो एक नुतफ़ा था, नुतफ़े से पहले जो है वो माँ बाप थे, उससे पहले क्या था कुछ पता नहीं है। तो ये वो साबित हो गया कि ज़माने में एक वक्त ऐसा गुजर चुका है। अब जो हम ज़मीन पे अकड़ के चल रहे हैं, हम जो ज़मीन के ऊपर जो है वो हमारे पाँव रुकते नहीं हैं कि हम जो है जैसे यहाँ के जो है वो बादशाह क्या हैं, तो तुम तो वो चीज़ थे जो कुछ अर्सा पहले, जिसका नाम तक नहीं लोगों का पता था, जो तस्करा, काबिल तस्करा चीज़ ही नहीं थी कि जिसका कोई जिक्र भी किया जाता। यकीनन इंसान पे एक ऐसा ज़माने में ऐसा वक्त गुजर चुका है जब वो नाकाबिल ज़िक्र शय था। इन्ना खलकनाहुम, जब वो नाकाबिल ज़िक्र शय था। इन्ना खलकनल इंसाना, फिर इंसान को पैदा किया हमने मिन नुतफ़तिन, नुतफ़े से, अमशादिन, मिले जुले नुतफ़े से। यहाँ पे मफ़हूम इसका ज़्यादा बेहतर ही है, मर्द और औरत के मिले जुले नुतफ़े से उसको पैदा किया। नबतली ही, पहला माना ज़्यादा सूट कर रहा है अगर सीक्वेंस में पढ़ें कि फिर हम उलटते पलटते रहे उसको, हम उसकी चीज़ें सीधी करते रहे। पहले वो एक खून का कतरा था, उसके बाद वो उसके साथ उसका मलाप हुआ, मलाप होने से फिर वो एक जोंक की तरह चिमट गया, फिर जो है वो एक टुकड़ा बन गया गोश्त का, फिर उसके बाद हमने उसको जो है वो आज़ाद, उसको सीधा किया, फिर उसमें रूह फूंकी, फिर उसके आज़ाद सारे बनाए। हम उलटते पलटते रहे वहाँ पे जो है उसको देखते रहे कि वो क्या है, कैसे ठीक होना है उसने। दूसरा माना इसका ये है ताकि हम उसको आजमाएं, इब्तली ही, हम आजमाएं उसको, हम जांच लें, इम्तहान ले लें उसका। फजअलनाहु, बस बदी हमने बनाया हमने उसको, समीयन बसीरा, सुनने वाला, देखने वाला, ताकि वो हक सुने, हक देखे और हक जो है वो बयान करे। ये उसका औजार दे दिए, हथियार दे दिए सारे कि सब कुछ इन अज़ा के साथ तुमने अपनी पैदाइश के मकसद को पूरा करना है। इन्ना हदैनाहु सबीला, बेशक हमने ही उसको राह दिखा दी, फिर हदायत दे दी राह की तरफ। अब उस मर्जी है, इख्तियार दे दिया साथ उसको नफ्स लगा के, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, चाहे वो शुक्र करने वाला बन जाए, चाहे वो कुफर करने वाला बन जाए, इनकार करने वाला बन जाए। हाँ याद रखें, इन्ना अतदना लिल काफिरीना, ये पहले ग्रोह का जिक्र हो रहा है, दूसरे ग्रोह का जिक्र हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। इन्ना अतदना, बेशक यकीनन तैयार कर रखा है हमने काफिरों के लिए, सलासिला, हमने तैयार कर रखी हैं उनके लिए जंजीरें, व अगलालन, और तौक, व सईरा, और दहकती हुई आग। ये दोनों राहें दिखा दी हैं। अब दोनों राहों में जो तो कुफर करने वाला होगा, ना शुक्रा होगा, वो न शुक्रे के लिए ये सब कुछ तैयार है, उसको इसका सामना करना पड़ेगा। और जो अल्लाह का शुक्र कर देगा उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जन्नतों की नेमतें जो है वो तैयार कर रखी हैं। अब ये है हमारी असल हसीयत। अपनी हसीयत को हम पहचानें, किस मकसद के लिए बनाएंगे। अल्लाह ने आज़ाद सारे दे दिए, अल्लाह ने इतना खूबसूरत जिस्म जो है वो हमें दे दिया, जो हम कुछ भी नहीं थे, अदम थे, अदम में से हम वजूद में आ गए। हमारी वजूद में आने का मकसद अल्लाह ने डिफ़ाइन कर दिया, क्या है? मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, नहीं पैदा किया जिन्नो इंस को सिवाय इसके कि मेरी बंदगी करें, मेरी गुलामी करें। उसकी गुलामी उन रसूम और रवाज के ऊपर नहीं है, उन अवहामों, उन जुनून के ऊपर नहीं है जो हमने गुमान करके और अपने रस्म व रवाज बना लिए हैं, बल्कि सिर्फ अल्लाह की गुलामी है। अल्लाह की गुलामी सिर्फ नमाज रोज़े की हद तक महदूद नहीं है। हमारी ज़िंदगी का हर लम्हा अल्लाह के कहे हुए के मुताबिक गुजारना जो है वो बंदगी है, ज़िंदगी है। अल्लाह को पार्ट टाइम गुलामी, पार्ट टाइम नौकरी तुम्हारी पसंद नहीं है। अल्लाह को हम 24 घंटे के फुल टाइम गुलाम हैं।
غلام کا لفظ اس لیے استعمال کہ پہلے جب کوئی غلام ہوتا تھا، خریدا ہوا یا قبضے میں آیا ہوا، وہ 24 گھنٹے اس کا مالک کہتا تھا دھوپ میں کھڑا رہا، وہ کھڑا رہے گا، وہ بارش میں کھڑے ہو جائے کھڑا رہے گا، اس کے لیے اس کا کوئی دن کوئی رات کوئی کچھ نہیں ہوتا تھا، وہ جو چاہے اس کے ساتھ وہ کرے، وہ تو دنیاوی مالک ہوتا تھا۔ تو یہ تو ہمارا جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مالک ہیں، یہ تو ہمارے خالق ہیں جنہوں نے ہمیں تخلیق کیا ہے۔ تو جب انہوں نے تخلیق کیا تو پھر جو مقصد ہمیں بتا دیا ہے، ہمیں اس مقصد کی طرف چلنا ہے، راہ ہمارے سامنے ہے، فیصلہ اس وقت ہمارے ہاتھ میں ہے، چل پڑیں گے تو اللہ کے انعامات کے حقدار ٹھہریں گے، نہیں چلیں گے نہ شکرے ہوں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر میں نے انکار کرنے والوں کے لیے زنجیریں اور طوق اور جلتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔